جرمنی کے دارالحکومت برلن میں پاکستانی کمیونٹی نے کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف ریلی نکالی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ عالمی برادری کشمیر میں بھارتی مظالم بند کرائے۔ رپورٹ کر رہی ہیں مہوش خان۔ برلن کے علاقے کرفسٹنڈام پر پاکستانی کمیونٹی نے کشمیر میں بھارتی مظالم اور مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا، جس میں نوجوان، بچے اور بوڑھے سبھی شدید سردی اور بارش کی پرواہ کیے بغیر شریک ہوئے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ کشمیر کل بھی ہمارا تھا اور آج بھی ہمارا ہی ہے۔ وہ مسلمان ہیں، ان کو ہمارے ساتھ رہنا ہے، ہمارے ملک میں ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ اگر وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں ہندوستانی کہ ہم پر فوج کی طرف سے حملہ کروا کے کسی بھی طریقے سے وہ کشمیر کو ہم سے چھین لیں گے، تو یہ ان کی بے وقوفی ہے۔ فوج ہمارے پاس بھی ہے اور ہماری فوج بہت مضبوط ہے، الحمدللہ۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے، جنہوں نے وہاں پمفلیٹس بھی بانٹے اور ہندوستان مخالف نعرے بھی لگائے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر اقوام متحدہ کی خاموشی حیران کن ہے۔ We demand the UN to step up, to wake up and please do something for the people of the Kashmir. Thank you so much. سب اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ برلن میں ہم ایک پر امن طور پر مظاہرہ کر سکیں اور یونائیٹڈ نیشن کو خوش دلوا سکیں۔ ریلی کے اختتام پر نیوزی لینڈ سانحہ کے شہدا کے لیے دعا کرائی گئی۔ شرکا میں کاروباری شخصیت طارق جاوید کی طرف سے ریفریشمنٹ کے پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ مہوش خان، وائس آف ساؤتھ ایشیا، برلن، جرمنی۔